Assalamu alaikum. Welcome to my channel Study Planet. Today we will learn the topic the remaining types of social group, formal group, informal group and local group. So let's start the video. मैंने अपनी जो लास्ट 2 वीडियोस थी उनके बीच में मैंने बताया कि टाइप्स ऑफ ग्रुप क्या होता है, सोशल ग्रुप क्या होता है और मैंने जो कुछ टाइप्स थी सोशल ग्रुप की वो मैंने डिस्कस की थी। आज मैं जितनी रिमेनिंग टाइप्स रह गई हैं उनको डिस्कस करूँगी इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि फॉर्मल ग्रुप क्या होता है। अच्छा जी, फॉर्मल ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है जिसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती हैं उनके मेंबर्स के लिए कि वो पार्टिसिपेट करें इस ग्रुप में, और कुछ टर्म्स होती हैं जो इस ग्रुप में डेजिग्नेटेड होती हैं, और कुछ लॉज होते हैं उन मेंबर्स के लिए कि वो इन लॉज को फॉलो करते हुए उससे उस ग्रुप को एग्जिट कर सकते हैं। और जो उन लॉज के ख़िलाफ़ जाता है, उन प्रोसेसेस उस ग्रुप के प्रोसेसेस के ख़िलाफ़ जाता है, तो उन्हें पनिशमेंट्स मिलती हैं। किसी भी टाइप की जो है वो ग्रुप दे सकता है उन्हें पनिशमेंट। और इस ग्रुप में जो पार्टिसिपेटर्स होते हैं, जो मेंबर्स होते हैं, उनके लिए कुछ गोल्स होते हैं और उनके रोल्स होते हैं जो उनको फॉलो करने होते हैं, उनके इसमें मुकर्रर किए होते हैं ग्रुप में। जैसे कि अब जो डॉक्टर्स होते हैं उनका एक ग्रुप होता है, तो वो एक फॉर्मल ग्रुप है। उसमें एग्ज़िट करना है उस ग्रुप से तो उसके कुछ रिस्ट्रिक्शंस होंगी, कुछ उसके लॉज होंगे, और जो उन लॉज के ख़िलाफ़ जाता है तो उस डॉक्टर्स की जो ग्रुप में जो सीनियर डॉक्टर्स हैं वो पनिशमेंट दे सकते हैं उन्हें। अब जो इंजीनियर्स होते हैं उनके दरमियान भी एक फॉर्मल ग्रुप होता है। उसके अलावा किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी लेबर्स होते हैं, जितने भी मज़दूर होते हैं, उनके दरमियान जो एक ग्रुप फॉर्म्ड होता है वो फॉर्मल ग्रुप होता है। ये ग्रुप सख्ती से अपने मेंबर्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, और इन जो मेंबर्स होते हैं इनके दरमियान कोऑर्डिनेशन भी फाउंड की जाती है। इनके दरमियान बहुत अच्छी कोऑर्डिनेशन होती है। अब हम देखते हैं कि फॉर्मल ग्रुप के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो फर्स्ट वन इज़ रूल्स एंड रेगुलेशंस, यानी इस ग्रुप के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, और जो पर्सन इस ग्रुप का मेंबर बनना चाहता है तो वो रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करता है और फिर इस ग्रुप का मेंबर बनता है। द नेक्स्ट वन इज़ फॉर्मल स्टेटस एंड रोल, यानी कि इस ग्रुप के अंदर किसी भी इंडिविजुअल का जो स्टेटस होता है वो फॉर्मल टाइप का होता है, और उसका एक स्पेसिफिक रोल होता है जो उसको फॉलो करना होता है, उसको प्ले करना होता है। उसके बाद है थर्ड वन इज़ ऑफिस, कि इस तरह के जो ग्रुप होते हैं उनका कोई ना कोई एक ऑफिस होता है कहीं भी जगह पे, जहाँ पे उनके जो मेंबर्स होते हैं उनका रिकॉर्ड होता है और कोई भी वहाँ ईज़िली जा सकता है। द नेक्स्ट वन इज़ नॉन पर्सनल रिलेशंस, मतलब काम की हद तक बात की, अपने पर्सनल चीज़ों तक नहीं है। यानी कि जो इस ग्रुप के मेंबर्स होते हैं वो कभी कभार एक दूसरे को जानते तक नहीं होते, लेकिन वो इस ग्रुप के मेंबर्स होते हैं। द नेक्स्ट वन इज़ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क। अब इस ग्रुप में क्या होता है कि जो वर्क होता है, काम होता है, वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है हर एक पर्सन के दरमियान, और क्लियर काम होता है। मतलब जो काम दिया जाता है वो इतना मुश्किल नहीं होता। जो काम दिया जाएगा इजी काम होगा और रिटन फॉर्म में होगा। हर एक को रिटन फॉर्म में काम दिया कि आपने ये काम करना है, और हर पर्सन उस रिटन फॉर्म के अकॉर्डिंग काम करता है। एंड द लास्ट कैरेक्टरिस्टिक इज़ कोऑर्डिनेशन। जैसे कि पहले भी बताया कि इस ग्रुप के जो मेंबर्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ हाईली कोऑर्डिनेट करते हैं। उनके दरमियान एक बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है, कोऑर्डिनेशन होती है, और इसी कोऑर्डिनेशन में वो रह के काम करते हैं। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट टाइप को। द नेक्स्ट वन इज़ इनफॉर्मल ग्रुप। इनफॉर्मल ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है जो फॉर्मल ग्रुप के बिल्कुल ऑपोजिट है। एक ऐसा ग्रुप जिसमें कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो, किसी भी पर्सन को किसी भी पर्सन को इस ग्रुप का मेंबर बनने के लिए जो चाहे इस ग्रुप में पार्टिसिपेट कर सकता है, और जो चाहे वो इस ग्रुप को लीव कर सकता है। जैसे कि लिसनर्स ऑफ रेडियो एंड टीवी, जो कोई रेडियो और टीवी, मतलब रेडियो को लिसन कर रहा होता है, टीवी को देख रहा होता है। टीवी देखता है
تو ان کا ایک گروپ بن جاتا ہے کہ ہم غور سے دیکھتے ہوتے ہیں ٹی وی، تو جو ٹی وی میں جو بات کر رہے ہوتے ہیں اور ہمارے درمیان ایک گروپ بن جاتا ہے، تو ہم جب چاہے ٹی وی آف کر دیں، چینل چینج کر دیں، گروپ ڈسکنیکٹ ہو گیا، تو ہماری مرضی ہے، ہم جب مرضی چاہیں تو اس کو لیو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کرکٹ میچ کے یا فٹ بال میچ کے جو آڈینس ہوتے ہیں ان کا یہ انفارمل گروپ ہوتا ہے۔ پھر جو آپ کے نیوز پیپر کے جو ریڈرز ہوتے ہیں وہ انفارمل گروپ ہوتا ہے۔ یہ گروپ کسی خاص مقصد کے لیے، کسی اسپیسیفک پرپس کے لیے اسٹیبلش ہوتا ہے، اور اس پرپس کے اینڈ پہ یہ گروپ بھی اینڈ ہو جاتا ہے۔ اب ہم اس کی کیریکٹرسٹکس دیکھ لیتے ہیں۔ فرسٹ ون از نو رولز اینڈ ریگولیشنز، یعنی کہ اس گروپ میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے کوئی ریٹن رولز یا ریگولیشنز ہمارے پاس نہیں ہوتے ہیں، لیکن جب بھی کوئی چاہے اس میں انکلوڈ ہو سکتا ہے اور جب چاہے اس میں لیو کر سکتا ہے۔ سیکنڈ ون از ریلیشنز، کہ اس گروپ کے جو ممبرز ہوتے ہیں ان کا جو آپس میں ریلیشن ہوتا ہے وہ انفارمل ہوتا ہے۔ اس جو ریلیشن شپ ہوتا ہے اس کا لیول تو کبھی کبھار تو ٹیمپریری ہوتا ہے، مطلب کچھ ٹائم کے لیے، تو جیسے بازار میں گھومنے والے تو کسی سے ملاقات ہو گئی تو سم ٹائمز ادھر ہی بات ختم ہو جاتی ہے تو ریلیشن شپ بھی ختم ہو گیا، اور سم ٹائمز ہوتا ہے کہ بات آگے چلی جاتی ہے اور جو ریلیشن شپ ہوتے ہیں وہ لانگ پیریڈ کے لیے بیسڈ ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اب آگے ہے ڈیوائیڈنس، یعنی فارمل گروپ میں ہوتا ہے کہ ریٹن فارم ہوتی تھی ایک جس سے ورک ڈیوائیڈ کیا جاتا تھا۔ اس میں کوئی ریٹن ٹائپ نہیں ہوتی کہ آپ کو ورک اس کے اکارڈنگ ڈیوائیڈ کیا جائے گا، بلکہ ورک ڈیوائیڈ کیا جاتا ہے موقع کے لحاظ سے، اوکیزن کے لحاظ سے۔ جیسے کہ کسی بھی پرابلم یا ڈیزاسٹر کے دوران لوگ جو ہیں وہ خود بخود ہی کام کرنا شروع کر دیتے ہیں اسپونٹینیسلی۔ نیکسٹ ون از گین آف گول، جیسے کہ آپ کو پہلے بھی بتایا کہ انفارمل گروپ جو ہے وہ کسی اسپیسیفک پرپس کے لیے فارم کیا جاتا ہے، اور جب پرپس اینڈ ہو جاتا ہے تو گروپ بھی اینڈ ہو جاتا ہے۔ The last type is local group۔ لوکل گروپ ایک ایسا گروپ ہے جو کسی خاص لوکیشن کے لوگ، کسی اسپیسیفک لوکیشن کے لوگ جو ہیں وہ بلڈ اپ کرتے ہیں۔ کسی بھی جیسے اسٹریٹ کے لوگ، کسی بھی ٹاؤن کے لوگ، کسی بھی سٹی کے لوگ جو ہیں وہ ایک لوکل گروپ بناتے ہیں۔ اس کی بیسک ڈیفینیشن ہے a group which geographic boundary is designated is called local group، کہ جس کی ایک باؤنڈری ہو، جیوگرافک باؤنڈری ایک ہو جس گروپ کی، تو وہ جس کی جیوگرافک باؤنڈری مقرر کی گئی ہو اس کو ہم لوکل گروپ کہتے ہیں۔ اب اس کی کیریکٹرسٹکس کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ The first one is qualities of in group، کہ جو لوکل گروپ ہے اس میں فارمل گروپ کی تو کوالٹیز، اس میں فارمل گروپ تو فاؤنڈ نہیں کیا جاتا کیونکہ یہ لوکل گروپ ہے، انفارمل ٹائپ ہے، لیکن ان گروپ کی کچھ کوالٹیز میں فاؤنڈ کی جاتی ہیں کیونکہ لوکل گروپ ہے، اور ان گروپ بھی ہم کہتے ہیں کہ اپنی ہی سٹی کے رہنے والے لوگوں کے درمیان جو ہوتا ہے، تو لوکل گروپ بھی ایک اسپیسیفک باؤنڈری کے درمیان ہوتا ہے۔ اب نیکسٹ ون از کریکٹرسٹکس آف پرائمری گروپ، یعنی اس گروپ کے جو ممبرز ہوتے ہیں ان کے درمیان پرائمری گروپ کی بھی کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں، کیونکہ جو اس گروپ کے لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر گہری سوشل بانڈنگ ہوتی ہے ان کے درمیان، اور ایک دوسرے کو اچھے طریقے سے پہچانتے ہیں، آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، ریکگنائز کرتے ہیں۔ اس کی موسٹ پرومیننٹ ایگزامپل جو ہے وہ یہ ٹرائبل ایریاز کے رہنے والے جو لوگ ہیں، قبائلی علاقے کے رہنے والے جو لوگ ہیں، جو کہ سیم سوسائٹی کے ممبرز ہیں اور سیم جگہ پہ رہتے ہیں۔ اچھا، نیکسٹ ون از ایتھنو سینٹرزم۔ ایتھنو سینٹرزم میں نے اپنی ایک ویڈیو میں بھی ڈسکس کیا گیا۔ ایتھنو سینٹرزم کا مطلب یہ ہے کہ اپنے کلچر کو سپیریئر ماننا اور باقی کلچرز کو انفیریئر ماننا۔ تو اس گروپ کے اندر سمپتھی، بانڈنگ اور ایتھنو سینٹرزم اس طرح کی جو ہے یہ فیلنگز پائی جاتی ہیں، اور اس گروپ کے جو ممبرز ہوتے ہیں وہ بھی پوری لائف سپینڈ کر سکتے ہیں ایک دوسرے کی پروٹیکشن کے لیے۔ نیکسٹ ون از اسپیسیفک کلچر۔ اب لوکل گروپ کا ایک اسپیسیفک ایک خاص کلچر ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایک ہی باؤنڈری کے درمیان ہوتا ہے یہ گروپ، تو اس لیے وہاں کے رہنے والے لوگوں کے درمیان ایک ہی کلچر ہوتا ہے جو کہ ایک جنریشن سے لے کر دوسری جنریشن میں ٹرانسفر ہوتا ہے۔ نیکسٹ ون از ان میرج، کیونکہ یہاں کے لوگوں کے درمیان ایتھنو سینٹرزم کی فیلنگز ہوتی ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ پریفر کرتے ہیں کہ ان کے ان میرج ہونی چاہیے، اپنے کلچر کو پریفرنس دیتے ہیں، تو اپنے کلچر کے درمیان جو رہنے والے لوگ ہیں
اپنے کلچر کے جو لوگ ہیں انہی کے درمیان ہی میریجز ہوں. تو یہیں پہ ہماری آج کی ویڈیو اینڈ ہوتی ہے. میک شیور ٹو لائک دا ویڈیو, شیئر دا ویڈیو ود یور فیملی اینڈ فرینڈس. Give your views about this video in the comment section and don't forget to subscribe the channel. Thank you.